کہ ہم جانتے ہیں کہ چار بڑے بڑے امام ہیں، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ 80 ہجری میں پیدا ہوئے، 150 ہجری میں انتقال ہوا، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ 150 ہجری، جس سال میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہو رہا ہے اس سال میں وہ پیدا ہو رہے ہیں، 204 ہجری میں انتقال ہوا، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ 95 ہجری میں پیدا ہوئے، 179 ہجری میں انتقال ہوا، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ جو 164 ہجری میں پیدا ہو رہے ہیں، بالکل لاسٹ ہے ان چاروں میں، اور 241 ہجری میں انتقال ہوا۔